اج ما اخبار پڑھی اخبار با سان جی پر دکھ ڈاڈو تھو پانجن کے بچوا نا ہاں چب چھن چندو سان مجھا دوستو عزیزو کی دو سنما اجو کی اخبار اسان جی اخبار اسان جی اخبار ان میں متھا متھا وڑی سرخی میں لکھیو پیو تو سورہ بادشاہ دھرتی اللہ سر کٹایو خدا جی واسطے توا کا پچا تو دھرتی اللہ سر کٹائے یا اسلام اللہ ڈاڈے گلا ڈاڈے گلا اسان میں بھی کیڑا ماکوڑا اچی ویا ہن اسان میں بھی اڑا مانو گھسی ویا ہن جے دھرتی جو نارو لگائن تھا جے وطن جو نارو لگائن تھا جے قومیت جو نارو لگائن تھا اسبیت جو نارو لگائن تھا مکے خدا جو قسم اساں جے سوریا بادشاہ رحمت اللہ علیہ جو نظریو پاک نظریو ہو نہ کا دھرتی جی ضرورت ہی نہ کو مجا دا گوٹھ جی کہ قوم جی ضرورت ہی حضرت سوریا بادشاہ جو نظریو ہو تو محمد کریم جے شریعت جو نارو بلند تھے چھا تو جو خیال ہے سوریہ بادشاہ دھرتی جے لائے وڑیو یا اسلام جے لائے پر جے کرے دھرتی جے لائے وڑیو تا ماں فتوا تو جا پوری دنیا جے عالمن کھا پوچھو مجھے بھی فتوا ہے تا شہید کونے جے کو دھرتی لائے وڑھ دوا او شہید نہ ہوں دوا دھرتی لائے وڑھ وارے کے شہادت کان مل دیا شہادت ان کے مل دیا جے کو اللہ جے دین جے سر بلندی جے لائے وڑھ دوا ہاں تو اساں جو چھا کی دوا تو سوریہ بادشاہ شہید آ جو سوریہ بادشاہ زور سا جو سوریہ بادشاہ شہید آ جے شہید آ حق جو شہید آ سچو شہید آ تپو شہید آ تپو تو کے منڑو پوندو دھرتی جے لا ان سر کو نہ کٹایو نہ اسلام جے لا سر کٹایو ہو دین جے سر بلندی جے لا سر کٹایو ہو اللہ جے محبوب کریم علیہ السلام جے سنت جے لا سر کٹایو ہو مونجا دوستو عزیزو پیر سائیں جو کو جیل میں کتاب لکھیو تنبیہ الفقراء مجمع البحرین او اج بھی کتاب جماعت میں موجود ہے کو چوے تو ماں بو نکھے دیکھاریا اول کھا آخر تے حضرت پیر سے سرداروں میں اسلام جی گال کیا چو سبائی سبحان اللہ خدا جی واسطے اسا جا نمائندہ اسا جا اخبار لکھن وارا اسا جا ایڈیٹر صاحب کچھ پہنجو عقل ہوش میں تھا دھارن اے سوچن دسا چھا تھا لکھوں کیا قوم پرستن کا مجا دوستو عزیزو ہر ایو چھو لکھوں تو متا قادر مقصی کار جی بوے متا امیر بمبرو ناراض تھی پوے متا بشیر قریشی ناراض تھی پے تا جے کرے گال کیو تو پیر سین سوری بادشاہ دھرتی الا لج کیو کچھ شرم کیو کچھ حیا کیو پاجے مرشد جی سجی کئی کمائی کے کٹ کرے اوا تباہی برباد تھا کیو پیا یاد رکھو اج کھا پویا دھرتی جی گال کان تھیندی سو تو سوری بادشاہ سلام علی سر کٹایو ڈاڑے جو چھا جلا کٹائیں اسلام جیلا نکو دھرتی جیلا نکو وطن جیلا نکو قومیت جیلا اسلام جی نارے کے بلند کرنے جیلا اج بھی خدا جو قسم آ انہی گادیہ جو سلسلو حلد ہو پہ ہوتے دیکھا خدمت آسا اسلام جی خدمت آ اللہ کرے قیامت تے فیض جو سر چشمو جاری ساری ہو جائے مجا دوستو عزیزو اللہ تعالیٰ فرما الرحمن علم القرآن خلق الانسان